आगाज में आपको अपडेट करें। खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बड़ा अपसेट। साबिक वज़ीर दिफा परवेज खटक ने PTI पार्लियामेंटेरियन के नाम से नई सियासी पार्टी बना ली है। साबिक वज़ीर आला महमूद खान समेत बड़े बड़े नाम इसमें शामिल हैं। तहरीक इंसाफ के 50 से जायद साबिक अरकान असम्बली का परवेज खटक की हिमायत का ऐलान भी किया गया है। जी हाँ, तहरीक इंसाफ को बड़ा झटका है। तहरीक इंसाफ के 50 से ज़्यादा साबिक अरकान असम्बली ने परवेज खटक की हिमायत का ऐलान कर दिया है, जिसमें सबसे बड़ा नाम साबिक वज़ीर आला KP महमूद खान भी हैं और साबिक सूबाई वज़रा में इश्तियाक अरमड़ और शौकत अली भी परवेज खटक की हिमायत का ऐलान कर चुके हैं। जबकि बात की जाए साबिक गवर्नर KP शाह फरमान की, तो वो भी इस ग्रुप को ज्वाइन कर चुके हैं और इस पार्टी का नया नाम तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस रखा गया है, जिसके सरबराह साबिक वज़ीर दिफा परवेज खटक हैं। साबिक वज़ीर आला महमूद खान समेत बड़े बड़े नाम शामिल हैं। जुनेद आलम हमारे साथ मौजूद हैं। जुनेद, सबसे पहले तो बड़े रहनुमाओं के नाम बताइए, कौन कौन इसमें शामिल है? जी शुक्रिया। बिल्कुल, PTI को छोड़कर नई पार्टी का जो क़याम है वो अब हो गया है। एक निजी होटल है जगड़ा में, वहाँ पर तकरीबन 2 बजे के करीब परवेज खटक जो है वो मानकी शरीफ से यहाँ पर पहुँचे और यहाँ पर एक इजलास जो है हॉल के अंदर शुरू हुआ। बंद कमरों के अंदर फैसले जो किए गए हैं वो ज़राए के मुताबिक कि साबिक वज़ीर आला महमूद खान जो हैं वो भी उन्होंने भी नई पार्टी के क़याम की हिमायत की है। इसी तरह साबिक गवर्नर शाह फरमान का नाम भी सर फहरिस्त है। साबिक वज़ीर जंगलात जो हैं इश्तियाक उर्मोड़, उनका नाम भी सर फहरिस्त है। इसी तरह शौकत अली जो मरकजी रहनुमा थे तहरीक इंसाफ के, वो उन्होंने भी नई पार्टी बनाने की हिमायत कर दी है। ज़राए का इस हवाले से ये भी कहना है कि गज़न जमाल, ज़ियाउल्लाह बंगर जो सूबाई वज़रा हैं, दीगर जो रहनुमा हैं वो भी इसमें शामिल हैं। ताहम यहाँ पर हमने देखा है कि सुबह सवेरे से ही जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की आमद का सिलसिला था वो शुरू हो गया था, जिन्होंने तहरीक इंसाफ को खैराबाद का, वो अब नई पार्टी में शामिल हो रहे थे। ठीक है, 50 से ज़्यादा अरकान इसमें शामिल हैं। जुनेद, ब्यूरो चीफ पेशावर काशिफुद्दीन सैयद भी हमारे साथ मौजूद हैं। काशिफ, आप बताइएगा, कंफर्मेशन कर दी गई है तमाम रहनुमाओं की जानिब से कि वो परवेज खटक को ज्वाइन कर रहे हैं? जी बिल्कुल, इंतहाई अहम खबर है पेशावर से कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ने वाले अरकान साबिक सूबाई असम्बली वो इस वक्त पेशावर के करीब GT रोड पर एक गैदरिंग हॉल में जमा है। साबिक वज़ीर आला और साबिक वज़ीर दिफा परवेज खान खटक की क़यादत में अरकान पहुँच रहे हैं। सबसे अहम खबर यही है कि साबिक वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान भी परवेज खटक के साथ जाने का फैसला कर चुके हैं और वो भी इस वक्त हाल में पहुँच चुके हैं। इसके अलावा जो अरकान सूबाई असम्बली है उनमें पेशावर से मलिक वाजिद है, अरबाब वसीम है, हज़ारा से अहमद हुसैन शाह है, इसी तरह कोहाट से ज़ियाउल्लाह बंगश है, पेशावर से एक और रुकन और साबिक वज़ीर इश्तियाक उर्मड़ है। तो ये कई अहम शख्सियात हैं और अभी कहा जा रहा है कि आमद का सिलसिला जारी है। लेकिन इस वक्त जो हाल में पहुंच गए हैं उनमें साबिक MNA पेशावर से शौकत अली भी शामिल हैं, ख़वातीन अरकान भी शामिल है साबिक। तो ये एक सरप्राइज है ज़रूर, क्योंकि बाज़ अरकान जो इस वक्त शहीद हैं, बिलखुसूस महमूद खान के हवाले से यही बताया जा रहा था कि वो इमरान खान का साथ देंगे और वो उन्हें नहीं छोड़ेंगे, लेकिन वो इस वक्त हाल में पहुंच गए हैं। और महमूद खान जब से सूबाई असम्बली उन्होंने तो इसके बाद वो सीट से गायब थे और 9 मई के बाद भी वो कहीं नजर नहीं आए। तो बहुत से अरकान इस वक्त भी कहा जा रहा है कि इसकी आमद और भी मुतवक्किल है। लेकिन बहरहाल खैबर पख्तूनख्वा से अब तक जो अभी तक रहनुमाओं का उस हॉल में पहुंचने का सिलसिला जारी है और साबिक वज़ीर आला महमूद खान पहुंच चुके हैं और बाकी रहनुमा पहुंच चुके हैं। हमारे साथ मौजूद रहिए, हमें ज्वाइन किया है सईद काजी साहब ने, बहुत शुक्रिया काजी साहब। अब हम कह सकते हैं कि तहरीक इंसाफ टूट चुकी है? हाँ, अगर आप ये समझें तो टॉप से तो वो पहले ही टूट चुकी है, ऊपर से तो वो टूट गई है। क्योंकि जो ये सियासतदान इसमें थे, पहले से मौजूद थे, ये जो कांस्टेंट हैं पाकिस्तानी सियासत की, कुछ मुस्तकिल जो वो उनके साथ ही चलते हैं और ये बड़ी क्वाइट अंडरस्टैंडेबल था। अब जो लीडरशिप थी इस अपोजिशन पार्टी की, वो वाज वेरी सैडली मिस्टेकन अबाउट दीज पीपल।
تو میرے خیال میں یہ کوئی حیرت کی بات نہیں ہے، اور اس میں ہم یہ جو پولیٹیکل ایلیٹ ہے اوپر، یہ ان کی سیاسی مسافرت چلتی رہتی ہے اور چلتی رہے گی، اور عمومی ادوار میں یہ اسی طرح ہوتا ہے کہ ادھر ہی پرندے جاتے ہیں جدھر کی ہوائیں ہوں. تو اس لیے یہ بہت دنوں سے ایکسپیکٹڈ تھا، لیکن باٹم پہ گراس روٹ لیول پہ سوشل بیس کے حوالے سے خٹک صاحب کتنا فرق ڈال سکتے ہیں یہ ڈیبیٹیبل ہے. جی قاضی صاحب، پہلے تو ہم نے دیکھا کہ ایک ایک رہنما تحریک انصاف کو چھوڑ رہا تھا، لیکن اب پوری کے پی کی قیادت، اور جس میں سابق وزیر اعلیٰ ہیں، سابق وزیر دفاع ہیں پرویز خٹک صاحب، اور تمام سابق صوبائی وزراء ہیں، ایم این ایز ہیں، تو تحریک انصاف کو کے پی سے تو اب مکمل خاتمہ ہوتا دکھائی دے رہا ہے. دیکھیں، میں نے جس طرح پہلے عرض کیا تھا کہ اگر ٹاپ سے دیکھیں تو بالکل خاتمہ ہوتا دکھائی دے رہا ہے آپ کو، جو اس وقت وہاں لیڈرشپ ہے یا جو لوگ اوپر موجود تھے. مگر سوال اس میں یہی ہے، یہی سوال سامنے آتا ہے کہ کیا ان کی سوشل بیس کیا ہوگی، یہ جب دوبارہ الیکٹریٹ میں جائیں گے تو کیا معاملات ہوں گے. اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ یہ بڑا ڈیبیٹیبل ایشو ہے. مگر اس میں جو اسباق بنا ہے وہ یہ ہے کہ یہاں پر جو تحریک بھی بنتی ہے یا جو مڈل کلاس کے لوگ بھی اوپر آتے ہیں، وہ بھی آ کے انہی لوگوں پر ریلائی کرتے ہیں جو ایک طرح سے پروفیشنل پولیٹیشین ہوتے ہیں، جو اسے پیشے کے طور پر ٹریٹ کرتے ہیں سیاست کو. چنانچہ ظاہر ہے کہ ان کے جو مفادات ہوتے ہیں وہ سیاست ان کا سیاست میں رہنا ان معاشی مفادات کے تحفظ کے لیے ہوتا ہے. چنانچہ یہ کوئی بڑا رسک نہیں لے سکتے، اور یہ ادھر ہی جاتے ہیں. جس طرح میں نے کہا کہ ہوائیں چلتی ہیں تو پرندے گھونسلے بدلتے ہیں، تو پرندے تو گھونسلے بدل رہے ہیں. مگر سوال یہ ہے کہ یہ جب اگلا الیکشن ہوگا تو الیکٹریٹ انہیں کیسے ٹریٹ کرے گا، دیٹ ہیز ٹو بی سین. اس سے پہلے بھی ہم دیکھ چکے ہیں کہ استحکام پاکستان پارٹی بنی تھی، اس کا کوئی امپیکٹ تو خاص نہیں آیا. لیکن دیکھتے ہیں کہ کیا اگلا الیکشن الیکٹیبلز کا ہوگا. اگر اگلا الیکشن الیکٹیبلز کا ہوا تو پھر نیچرلی یہ لوگ سامنے ہوں گے، اور اگلا الیکشن اگر الیکٹیبلز کا نہیں ہوتا، کچھ جس طریقے سے پاکستان کی معیشت، جس طریقے سے عام آدمی پر بوجھ آ رہا ہے، جس طریقے سے آج خبریں آ رہی ہیں بجلی کہاں جا رہی ہے، تو پھر جو ہے وہ بڑے سوالات ہیں جس کا تاریخ جواب دے گی، اور میرے خیال میں ان کا کوئی آسان جواب نہیں ہے. جی تو کیا یہ کہنا ٹھیک ہوگا کہ پارٹی نے چیئرمین پی ٹی آئی کو مائنس کر دیا؟ دیکھیں نا، اس سے پہلے تو یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ پارٹی کیا کس کو رہے ہیں. آپ اگر اس کی ٹاپ لیڈرشپ جو عمران خان صاحب کا اپنا چوائس تھا، جو کہ بڑا ہی ایک نالائکی والا چوائس تھا جن لوگوں کا جو ان کے ساتھ تھے، جو ان کی تاریخ، تو وہ اس حوالے سے تو پارٹی نے ان کو چھوڑ دیا ہے. اگر یہی پارٹی تھی، اگر پرویز خٹک اینڈ کمپنی اور فواد چوہدری صاحب اور اسد عمر صاحب، ایون اسد عمر صاحب کو دیکھ لے، تو یہ اگر پارٹی تھی اور اس کو ہم پارٹی سمجھتے ہیں تو پارٹی نے ان کو چھوڑ دیا ہے. لیکن پارٹی آپ پھر بھی ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے. کاشف الدین سید بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، یہ اسی ہال میں موجود ہیں جہاں پر رہنماؤں کی آمد کا سلسلہ جاری ہے. کاشف، ایک بار پھر سے بتائیے کہ کون کون پہنچ چکا ہے اس ہال کے اندر؟ جی بالکل، اس وقت جو اہم شخصیات ہیں ان میں پرویز خٹک صاحب خود ہیں، سابق وزیر اعلیٰ محمود خان ہیں، سابق رکن قومی اسمبلی حاجی شوکت علی ہے، اسی طرح سابق وزیر اشتیاق ارمڑ ہے، احمد حسین شاہ ہے، رکن صوبائی اسمبلی ملک واجد ہیں، ارباب وسیم ہے، ضیاء اللہ بنگش ہیں. تو بہت سارے ہیں لیکن جو تعداد انہوں نے بتائی ہے اور جو دعویٰ کیا ہے، ابھی تک اتنے ارکان نہیں پہنچ سکے ہیں. البتہ یہ بات بجائے خود اہم ہے کہ سابق وزیر اعلیٰ محمود خان کے حوالے سے یہ بات حیرت کن ہے کہ وہ آج ہی منظر عام پر آئے ہیں. یعنی جب سے صوبائی اسمبلی انہوں نے توڑی تھی اور ان 3 مہینوں کے دوران وہ میڈیا سے بھی دور رہے اور بالکل نظر نہیں آئے، آج وہ منظر عام پر آ گئے ہیں اور انہوں نے پرویز خٹک کا ساتھ دینے کا لگتا ہے کہ فیصلہ کر لیا ہے. اور یہ جو پارٹی بنائی جا رہی ہے تو اس کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ 2-3 نام زیر غور ہے، لیکن جو زیادہ اتفاق ہے وہ پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹیرین کے نام پر ہے. اور باضابطہ طور پر ابھی اعلان تو نہیں کیا گیا اور اجلاس بھی شروع نہیں ہے. البتہ جو اہم شخصیات ہیں وہ پہنچ گئے ہیں، پرویز خٹک خود بھی پہنچ گئے ہیں اور دیگر ارکان بھی وہاں پر موجود ہیں. البتہ یہ بات سوچنے کی ہے کہ جو ارکان اس وقت ان کے ساتھ ہیں ان میں کتنے ایسے ہیں جو آئندہ اگر انتخابات ہوتے ہیں تو وہ اپنی سیٹ بچا سکیں گے، اور یا ان کو ہم بالفاظ دیگر الیکٹیبلز کہہ سکتے ہیں. کچھ تھوڑے ہی ارکان ہیں جو اپنی نشستیں
وہ بچا سکتے ہیں، یا ماضی میں اس سے قبل تحریک انصاف کے ٹکٹ سے قبل وہ یہ اپنے اپنے حلقے میں الیکشن لڑ چکے ہیں اور نشستیں جیت چکے ہیں. تو اس وقت جو ہمیں نظر آ رہا ہے ان میں کوئی ایک دو کے علاوہ کوئی قابل ذکر شخصیت نہیں ہے جن کے حوالے سے کہا جائے کہ یہ الیکٹیبل ہے اور آئندہ جو انتخابات ہیں ان میں یہ اسی پارٹی کو کوئی فائدہ پہنچا سکیں گے. تاہم یہی اس وقت جو صورتحال ہے کہ کسی کو حال کے اندر بالخصوص میڈیا کو نہیں چھوڑا جا رہا، بلکہ وہاں پر یہ بھی ہے کہ جو موبائل فون جیمرز ہیں وہ بھی لگائے گئے ہیں اور کوشش کی جا رہی ہے. صحیح، 50 سے زیادہ اراکین ساتھ ہونے کا دعویٰ کیا گیا لیکن ابھی تک چند ایک رہنما پہنچے ہیں. بہت شکریہ کاشف الدین سید، جنید عالم اور قاضی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے.